औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन इस्लाम, इस वीलॉग में मैं एक और मनगढ़ंत हदीस लेकर आया हूँ जो लगता है कि मोस्ट प्रोबेबली सूफिया कराम ने उम्मत में फ़िट की है, और इतना फ़िट किया है कि उस अक़ीदे को वो मानते हैं, और जो उसको नहीं मानता उसको ये कहते हैं कि ये गुस्ताख है अल्लाह का, और उससे अलग अलग अलक़ाबात से पुकारते हैं। और जो ये हदीस है इसका मतन है दैट द हार्ट ऑफ ए बिलीवर इज़ अल्लाह's ड्वेलिंग प्लेस, यानी कि जो एक मुस्लिम है, जो ईमान वाला है, उसका दिल अल्लाह का घर है, उसके दिल में अल्लाह है। तो इसको जो है इमाम अज़्ज़रक़शी और इमाम इब्न तैमिया, कुछ लोग इनको शेखुल इस्लाम भी कहते हैं, तो इन्होंने ये कहा है कि ये हदीस जो है वो मनगढ़ंत है। और इस हदीस का एक और वर्डिंग है जो इस तरह से है कि नीदर माई अर्थ नॉर माई हेवंस आर वास्ट एनफ टू कंटेन मी, बट द हार्ट ऑफ माई बिलीविंग सर्वेंट डज कंटेन मी। तो ये जो है इसमें ये कहा गया है कि अल्लाह ताला नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला फरमाता है, और ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मंसूब है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरी ज़मीन और मेरे जो जन्नत है वो इतनी बड़ी नहीं है कि मैं उसमें समा जाऊं या मैं वहाँ पर पहुँच जाऊं, लेकिन जो मेरा मुस्लिम बंदा है उसका दिल इतना बड़ा है कि उसमें मैं हमेशा होता हूँ। तो इसको शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने कहा है कि ये इज़राइलियात है। इज़राइलियात मतलब कि ये बात जो है ये यहूदियों ने अपनी किताबों में लिखी हुई है, तो इसको इज़राइलियात कहते हैं। और ये बिल्कुल भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है। और ये जैसे मैंने आपसे कहा कि उन्होंने भी ये फरमाया कि ये जो है वो सूफ़ियों के अंदर है, क्योंकि सूफ़ियों में ही ये अक़ीदा है कि अल्लाह उनके अंदर हुलूल कर जाता है, जो हुलूलिया का जो वो है। और जो इनका जो मंसूर हल्लाज था, वो जो इनका जो टॉप लीडर है जिसको कत्ल किया अब्बासियों ने, तो वो ये कहता था कि मेरे अंदर अल्लाह है नाउज़ुबिल्लाह, और उसी की ज़बान से मैं बोलता हूँ। यानी इनफैक्ट कि जो मैं बोलता हूँ वो अल्लाह बोल रहा है, वो मैं नहीं बोल रहा। तो ये तो ऐसा रखना बिल्कुल कुफ्र है, और अब्बासी हुक्मरानों ने उसको कत्ल कराया था। तो ये जो है ये तरीका जो है ये बिल्कुल गलत है, और ये बिल्कुल ईसाइयों का जो और या हिंदुओं का जो वो है मतलब पुनर्जन्म का, और जो देवता जो उनके आते हैं तो उस तरीके का इनकारनेशन जिसको कहते हैं, तो उसका जो है वो ये अक़ीदा है। और ये इनकारनेशन कि अल्लाह ताला जो है नाउज़ुबिल्लाह वो अलग अलग अवतार लेके जो है वो दुनिया में आता है, तो ये एकदम टोटल कुफ्र है। अल्लाह को इसकी ज़रूरत नहीं है, और अल्लाह कभी भी जो है वो ज़मीन पर नहीं आया। और अल्लाह पहली बार ज़मीन पर कब आएगा इस ज़मीन पर, वो है क़यामत वाले दिन। और वो किस तरीके से आएगा वो उसकी शान के ही लायक है। और इस तरीके की बातें करना कि अल्लाह जो है वो आदमी का अवतार लेके, इंसान का अवतार लेके, जैसे राम विष्णु और ये इस तरीके से करके अगर आ गया, तो ऐसा मानना जो है वो कुफ्र है। और ऐसा मानने वाला जो बंदा ये सोचता है
وہ کافر ہے۔ اور یہ صرف ہندو ہی کیوں، ایسا کرسچن بھی سوچتے ہیں۔ کرسچن عیسیٰ علیہ السلام کو یہی کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، یعنی کہ ہی از ون آف دا تھری، جو ٹرائنیٹی کا ان کا جو عقیدہ ہے، تو اس میں بھی یہی وہ بولتے ہیں۔ اور کرسچنس تو دور کی بات، جو نیشن آف اسلام کا جو بندہ ہے لوئی فرح خان، جس کے کبھی کبھی جو ہے مسلمان ویڈیو بھی کرتے ہیں کہ صاحب بہت اچھی بات بولتا ہے، تو وہ یہی بات بولتا ہے کہ وہ جو ہے ان کا جو باس ہے، جو ماسٹر فرد محمد، وہ جو ہے اللہ کا انکارنیشن ہے، اللہ کا اوتار ہے۔ تو اور یہ امریکہ میں جتنے بھی آپ کو بڑے بڑے جو مسلم آپ کو دکھیں گے، تو میجورٹی آف دیم آر فرام دس نیشن آف اسلام۔ دس نیشن آف اسلام کا جو سب سے بڑا بندہ تھا جو مسلمان ہوا پھر، وہ تھا میلکم ایکس جو تھے۔ میلکم ایکس پہلے نیشن آف اسلام میں تھے، دین ہی وینٹ ٹو سعودی عربیہ، وہاں انہوں نے حج کیا، حج پہ جا کے پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دی، اور وہ ہدایت پا کر انہوں نے اسلام قبول کیا۔ وہ واپس امریکہ آئے، امریکہ میں آ کر پھر امریکہ واپس آئے ہوئے، اور اسلام جو ریئل اسلام ہے اسے قبول کرے ہوئے ان کو مشکل سے 6 سے 9 مہینے ہوئے تھے، اور ان کو جو ہے پھر قتل کر دیا گیا، ان کو اسیسینیٹ کر دیا گیا۔ تو یہ میلکم اسلام تھے، اور یہ اس طریقے کی باتیں جو ہیں، نام کے تو مسلمان ہیں لیکن جو ہیں تو کافر، اور اسلام کے جو فولڈ سے جو باہر ہیں۔ تو اسلام تو وہی مانا جائے گا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید میں وحی کے ذریعے بتایا اور سنت میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بھی قرآن مجید میں یہ فرماتا ہے کہ it is not given to any human being that Allah should speak to him unless it be by revelation or from behind a veil, or that he sends a messenger to reveal what he says by his leave. Verily he is the most high, the most wise. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ اللہ کی شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی آدمی سے بات کرے ڈائریکٹ، ہاں حتیٰ یہ کہ وہ اس کو جو ہے وہ وحی بھیجے، یا پھر اسے کسی پردے کے پیچھے سے بات کرے، جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کری اسراء میں، معراج اور اسراء جو ہے اس میں معراج میں بات کی، اور یا پھر وہ اس کو جو ہے وہ اپنے بات سے اوگت کرائے فرشتے کے ذریعے، جیسے جبرائیل علیہ السلام وہی لاتے تھے۔ اور بے شک اللہ جو ہے وہ بہت بڑا اور برتری والا ہے، اور بہت سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو بالکل ایسے ہی جو یہ بات ہے، اس کے برخلاف جو ہے وہ یہودی بھی جو ہے اور عیسائی بھی یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو تھے ہی واز گاڈ ان فلیش، جبکہ ان کی جو بائبل ہے اس میں خود لکھا ہے کہ ایک بندے نے ان سے پوچھا کہ اے عیسیٰ علیہ السلام، مطلب ان سے یہ کہا کہ اے میرے، ان سے یہ تو عیسائیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے اوتار تھے، اور وہ اس دنیا پر اللہ ہی تھے انفیکٹ، جیسے پروٹیسٹنٹ کہتے ہیں۔ تو جب ایک آدمی نے ان کو آقا کہا عیسیٰ علیہ السلام کو، تو ان کی بائبل میں ہی لکھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ تم ایسا مجھے کیوں بول رہے ہو، کیونکہ کوئی بھی آقا نہیں، صرف اللہ کے۔ تو یہی بات ہے کہ کس طریقے سے کفر جو ہے وہ اسلام میں، مسلمانوں میں بھی گھسا، اسلام میں تو نہیں کہہ سکتے لیکن مسلمانوں میں گھسا، اور ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ اور بچیں گے کیسے؟ جب تک ہمیں علم نہ ہوگا۔ علم وقت لگانے پہ ہوگا، اور جو وقت لگائے گا اور صحیح کتابوں میں وقت لگائے گا، یہ نہیں کہ صوفیہ کرام کی یا کسی کی مسئلہ کی کتابیں پڑھ لی۔ آپ پڑھیے، قرآن مجید پڑھیے، بخاری مسلم پڑھیے، اور تفسیر ابن کثیر پڑھیے، اور مشکات مصابیح پڑھیے۔ اس کے علاوہ پھر آپ کی زندگی اتنی بچے گی نہیں
کہ اتنی بڑی زندگی لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہے کہ اس سے زیادہ کتابیں پڑھ لیں. اتنا بھی پڑھ لیں گے تو آپ کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بھلا کر دے گا. واللہ اعلم. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا نستغفرک و نتوب الیک وما لنا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.